آئیے دوستوں اس نوجوان شاعر کو آپ کے بیچ پیش کرنا چاہتا ہوں جو بہت مشہور ہے, جس کے پاس بہت اچھی شاعری بھی ہے اور بہت اچھی آواز بھی. اور اکثر میں اپنی گفتگو میں ایک بات یہ کہا کرتا ہوں کہ اچھی آواز اور اچھی شاعری یہ اللہ رب العزت کی طرف سے عطیہ ہوتی ہے, تحفہ خداوندی ہوا کرتی ہے. اس لیے کہ جب کوئی اچھی غزل اچھی آواز کے ساتھ پڑھی جاتی ہے تو ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے ہم تاج محل کو چودھویں کی رات میں دیکھ رہے ہوں. تو آئیے وہی منظر بناتے ہیں اور ملاقات کرتے ہیں مترنم لب و لہجے کے ہونہار شاعر, جو اس وقت پورے ہندوستان میں جس کی آواز کی گونج ہے, وہ نام ہے سلمان بھوسوی کا. ان سے گزارش کر رہا ہوں, وہ حرف حرف کو کچھ یوں نکھار دیتا ہے, وہ حرف حرف کو کچھ یوں نکھار دیتا ہے, غزل کی نوک پلک سب سنوار دیتا ہے. اور گلاب لہجے میں وہ بولتا ہے اردو, جب مہکتے لفظوں کو دل میں اتار دیتا ہے, اور مہکتے لفظوں کو دل میں اتار دیتا ہے. آپ کے سامنے سلمان بھوسوی, تالیاں ایک بار بجا دیجئے. بہت بہت شکریہ. ارے پڑھائے تو دیو بھیا, کلیجا نہیں کلیجی نکال دوں گا یار, پھپھڑوں نکال دے ہیں ماشاء اللہ. آئیے جو شروع سے اب تک کا ماحول آپ نے بنا رکھا ہے, نہیں ماحول ماشاء اللہ, اتنے ٹھنڈ میں سرد میں آپ سب کی محبت کو میں سلام کرتا ہوں. خاص طور سے آج کے جو مشاعرے کے کنوینر ہیں ابو جیز صاحب اور میری بڑی بہن جن کا جشن منایا جا رہا ہے, میرے یقین مانیے یہاں سے لے کر کے آپ کے جلال پور سے لے کے اور پونا مہاراشٹر کے سرزمین پر جنہوں نے اپنی آواز کے ذریعے ایک اپنے نام کا لوہا منوایا ہے, چاندنی مسکان صاحبہ آپ کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. ایک بار چاہتا ہوں کہ زوردار تالیاں بجا دیں. چار مصرے حاضر کرتا ہوں بطور خاص ملاحظہ فرمائیں. آج کی نظامت بھائی کر رہے ہیں احمد عیاض ماشاء اللہ. عقیدت ناز کرتی ہے محبت ناز کرتی ہے, میں جب قرآن پڑھتا ہوں تلاوت ناز کرتی ہے. نظامت کے لیے یوں تو بہت سے نام آئے تھے مگر ایاز بھائی پر نظامت ناز کرتی ہے ماشاءاللہ. بڑے بھائی شہراب بھائی آپ کے علاقے میں میری پہلی بار حاضر ہوئی ہے, آپ سب کی خدمت میں آپ کا یہ خادم ناچے شاعر سلمان بھوسوی گھوسی مئو کو سلام سوگات کے ساتھ قبول کیجیے اور اجازت دیجیے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاء اللہ موجود ہے ایون مشاعرہ میڈیا, مشاعرہ میڈیا پیش کرتا ہوں سنیں. چلے بھی آؤ چلے بھی آؤ چلے بھی آؤ چلے بھی آؤ, شب انتظار باقی ہے. کیا کہنے کیا کہنے, چلے بھی آؤ شب انتظار باقی ہے, چلے بھی شب انتظار باقی ہے, خدا کا شکر ہے سب صبر و قرار باقی ہے, صبر و قرار باقی ہے. بہت شکریہ. یہاں پہ بڑی لرستی گرستی کھنکتی ہوئی آواز بیٹھی ہوئی ہے جو میرے دوستوں شہنشاہ ترون دلشاد زخمی صاحب کی دعائیں میرے دامن میں آئی, میں بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. شعر دیکھیں, خدا کا شکر ہے صبر و قرار باقی ہے, چلے بے آؤ یہ فیض چاندنی مسکان کا بھی دیکھیں ذرا, ارے یہ فیض چاندنی مسکان کا بھی دیکھیں ذرا, یہ فیض چاندنی ارے مسکان کا بھی دیکھیں
خزاں کے دور میں فصل بہار بہت بہت شکریہ آپ سب کی محبت کا تعمر کرتا ہوں دلشاد بھائی بہت بہت شکریہ بہت اچھے بہت اچھے بہت بہت شکریہ پیش کرتا ہوں سنیں اس کے بعد سب اچھے ہی ہیں بھائی یہ فیض چاندنی ارے مسکان کا بھی دیکھیں ذرا خزاں کے دور میں فصل بہار باقی ہے خزاں کے دور میں سننا چاہتے ہیں چھ منٹ ٹائم دیے تو پھر اچھا آئیے گیت آپ سب کی خدمت میں رکھتا ہوں بطور جی جی بالکل پڑھ گئے بہت اچھا پڑھ رہے ہیں حاضر کرتا ہوں روشنی حبیبہ صاحبہ بیٹھی ہیں پرتیبھا یادو تمام لوگوں کی دعائیں چاہتے ہوئے حاضر کرتا ہوں ایک گیت کا مطلب بطور خاص ملاحظہ فرمائیں سنیں ذہن میں رکھیے مان لیجئے یہ تو گیت میں پڑھ رہا ہوں فیض بھائی اور یہ ابو زید بھائی بول رہے ہیں کس کے لیے چاندنی مسکان کے لیے شعر دیکھیں کہ کالے کالے زلفوں میں کیا بات ہے کیا بات ہے پھولوں کے گجرے بڑے پیارے لگتے ہیں کیا بات ہے بھائی کالے کالے زلفوں میں پھولوں کے گجرے بڑے پیارے لگتے ہیں او بڑے پیارے لگتے ہیں تیرے لال لال ہونٹ کیوں ہمارے بہت بہت شکریہ بہت بہت شکریہ کالے کالے زلفوں میں پھولوں کے گجرے بڑے پیارے لگتے ہیں او بڑے پیارے لگتے ہیں تیرے لال لال ہونٹ کیوں ہمارے لگتے ہیں او ہمارے لگتے ہیں شورا بھائی شیر دیکھیں ارے گلشن میں سونا ہے بہار روتے آئی گلشن میں سونا ہے بہار روتے آئی دل تجھ سے ملنے کو ڈھونڈے تنہائی دل تجھ سے ملنے کو ڈھونڈے ہو مراد دل کے پوری ہو مراد دل کے ایسے مجھ کو موسم کے اشارے لگتے ہیں لگتے ہیں تیرے لال لال ہونٹ کیوں ہمارے لگتے ہیں او ہمارے لگتے ہیں پرتیبھا یادو شیر دیکھیں ہاں حاضر کرتا ہوں ارے آج تیری ذات پہ میں سب کچھ لوٹا دوں آج تیری ذات پہ میں سب کچھ لوٹا دوں تجھ کو اپنے سپنوں کی ملکہ بنا دوں تجھ کو اپنے سپنوں کی ملکہ بنا سنبھالو مجھ کو گرنے سے بچا لو تیز دھارے لگتے ہیں تیز دھارے لگتے ہیں تیرے لال لال ہونٹ کیوں ہمارے لگتے ہیں او ہمارے مقتے کا شعر بطور خاص ارے ملتی ہے پوری ست کی گھڑیاں نصیب سے جی بھر کے دیکھوں تجھ کو آؤ کر
अर्जी भर के देखूं तुझको करीब से के आओ करीब से। हाय सलमान आज, हाय सलमान आज, रोशन तेरी किस्मत के सितारे लगते हैं, वो सितारे लगते हैं। जिंदाबाद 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 लाल, बहुत अच्छे बहुत खूब सलमान भोसले साहब, क्या कहने हैं, जिंदाबाद जिंदाबाद। अच्छा एक बात ये देखिए, ये 50 रुपया ये शहर आलम वार्ड नंबर 6 के सभासद की तरफ से आया है, हालांकि ये रिवायत हमारे के खिलाफ है ये भी बता दूं, लेकिन उनकी मोहब्बत है, हम इसको कबूल कर लेते हैं। ये 50 रुपया आप लीजिए, इस पे 18% GST लगेगी, वो नाजिम की होगी। मोदी जी का दौर चल रहा है भाई, अरे वाह यार वाह, पढ़ दें जियो यार, मेरे बस में होता है। पेश करता हूँ, सुने अबू जैद भाई। हाँ एक फरमाइश थी, यहाँ देखो, हाँ हाँ इसी लड़के की फरमाइश थी, इसको पूरा कर दिया जाए, ठीक है। इस बात बहुत बेचारा बहुत देर से परेशान था। अरे मेरे लबों पे मोहब्बत भरा तराना है, क्या बात मेरे लबों पे, क्या बात है। अरे मेरे लबों पे, मेरे लबों पे मोहब्बत भरा तराना है, मेरे सनम को अकेले में वो सुनाना है मेरे। अरे अभी ऐसे दाद देंगे कसम खुदा की माइक लेके कुछ जाऊंगा, पेश करता हूं सुने। अरे अभी तो आई हो, अभी तो आई हो, जाने की बात करती हो, जरा सा ठहरो के मौसम बड़ा सुहाना। क्या बात है भाई, क्या बात है, बहुत उम्दा। अभी तो आई हो, जाने की बात करती हो, जरा सा ठहरो के मौसम बड़ा सुहाना है मेरे लबों पे। अबू जैद भाई, अरे तुम्हारे हुस्न की तारीफ मैं करूं कैसे, क्या बात है। तुम्हारे हूँ इरफान भाई, तुम्हारे हुस्न की तारीफ मैं करूं कैसे, तुम्हारे आगे तो वो चांद भी पुराना है। बहुत अच्छे भाई, बहुत अच्छे। तुम्हारे आगे तो दिलशाद जख्मी भाई, वो चांद भी पुराना है, क्या कहें। साहिल भाई, जावेद भाई और हमारे अजीज दोस्त, मेरे बड़े भाई, मेरे करम फरमा, सिराज भाई, पेश करता हूँ दोस्तों, मुलाजा फरमाए इरशाद। अरे कभी तो झांक ले खिड़की से तू मेरी खातिर, तेरी गली में सनम मेरा या न जाना। क्या बात है, बहुत अच्छे बहुत खूब, क्या कहने, जिंदाबाद।
بہت اچھے تیری گلی میں ارے کبھی تو جھانک لے کھڑکی سے تو میری خاطر تیری گلی میں سنم میرا یا نہ جا مکہ کا شعر بطور خاص ملاحظہ فرمائے ارے کہا تھا میں نے کی سلمان بس تمہارا ہے کہا تھا میں نے کی سلمان بس تمہارا ہے بس اتنی بات پہ دشمن ہوا زمانہ